وجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ میرے پیارے بہنوں بھائیوں، امید کرتی ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے ہمارے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل جائیں۔ اور ایک بات یاد رکھیں، جو بھی وظائف آپ کے ساتھ پیش کیے جا رہے ہیں وہ قرآن پاک سے لیے جاتے ہیں اور نوری علم ہے، ٹھیک ہے؟ وظائف اللہ کے ناموں سے اور اللہ کے ذکر و ذکرات سے لیے جاتے ہیں، کچھ آیاتوں سے لیے جاتے ہیں، کچھ اللہ کے ناموں سے، نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کے ناموں سے لیے جاتے ہیں۔ اور توبہ نعوذ باللہ، اس میں کوئی بھی چیز غلط نہیں ہے۔ ایک حدیث سے شروع کرتے ہیں، رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم گھر تشریف لے گئے تو روٹی کا ٹکڑا گرا ہوا دیکھا، آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے اسے اٹھا کر صاف فرمایا اور کھا لیا اور فرمایا، اے عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ، عزت دار چیز کی عزت کرو، جب اللہ کسی قوم کا رزق چھین لیتا ہے تو واپس کبھی نہیں کرتا۔ ایک بات یاد رکھیں کہ اگر آپ کے بھائی یا بہن کا جھوٹا پانی اگر آپ پیتے ہو تو نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ آپ کے 70 درجات بلند ہوتے ہیں، 70 گناہ آپ کے معاف ہوتے ہیں اور 70,000 نیکیاں لکھی جاتی ہیں۔ اگر آپ ایک دوسرے کا جھوٹا بچا ہوا کھانا کھاؤ اور ایک دوسرے کا جھوٹا پانی بھی ہو، اور اگر کوئی چیز گر جاتی ہے تو وہ بھی اٹھا کر کھا لو، اگر رزق کا کوئی ٹکڑا، اگر آپ دسترخوان بچھاتے ہیں وہاں پر کھانا گرتا ہے، رزق کے ذرے گرتے ہیں، تو جو شخص رزق کے ذروں کو تلاش کر کے کھاتا ہے تو رزق بھی اس کو تلاش کرتا ہوا اسی کے پاس آ جاتا ہے۔ تو وہ اس کا خیال رکھا کریں، رزق کے ذروں کا بھی احترام کیا کریں۔ اسی کے ساتھ آج کا سب سے پیارا وظیفہ، میری بہت اچھی بہن جنہوں نے یہ مجھ سے وظیفہ پیش کرنے کی فرمائش کی ہے، شوہر کو اپنی محبت میں کیسے قابو کیا جائے، لایا جائے، یا اپنی محبت کو کیسے دکھایا جائے، اس کا صرف ایک چھوٹا سا وظیفہ میں آج آپ کو بتاؤں گی۔ صرف رات کو خواتین کریں اور انشاءاللہ اللہ کے کرم سے پڑھ کر دم کریں، غیبی دم کریں، اور آپ کے شوہر جتنے بھی غصے والے ہوں گے، سخت مجاز ہوں گے، الحمدللہ ہر آپ کی بات مانیں گے۔ ایک بات یاد رکھیں کہ اگر فرض کریں کہ اگر ہسبینڈ جو ہیں آپ کے، جو بھائی لوگ ہیں، وہ گھر پہ موجود ہیں، تو آپ کو میں ایک وظیفہ بتانے لگی ہوں، بہت پیارا وظیفہ ہے۔ وظیفہ ہے 786 بسم اللہ پڑھنی ہے آپ نے، پانی کا ایک گلاس لے لیں، پانی کا ایک گلاس کے اندر 786 مطلب بسم اللہ پڑھ کے آپ نے جو پانی ہے نا اس کا ایک گھونٹ آپ پی لیں، باقی جو پانی ہے جو آپ نے دم کیا تھا اپنے شوہر کے نام کا تو وہ اس کو پلا دیں۔ آپ یقین مانیں 3 مرتبہ نہیں آپ کر پائیں گے کہ وہ آپ کے پیچھے دیوانہ وار پھرے گا انشاءاللہ۔ تو عقل مضبوط رکھ کے یہ وظیفہ کریں اور پھر دیکھیں، اگر شوہر سختی کرتا ہو، شوہر مارتا، یہ وظیفہ آپ کسی کے لیے بھی کر سکتے ہیں۔ گھر میں لڑائی ہو، کوئی آپ جیسے والدین ناراض ہوں، ساس سسر ناراض ہو، کسی مقصد کے لیے یہ وظیفہ کیا جا سکتا ہے، اس میں کوئی ممانعت نہیں ہے، پر وظیفہ کرنے سے پہلے اجازت ضروری ہے۔ اور بہت پیارا وظیفہ ہے، انشاءاللہ پوری کوشش کی جائے گی، آپ کی مدد بھی کی جائے اور آپ کے وظیفے میں آپ کی ہیلپ بھی کی جائے، لیکن اجازت ضرور لیا کریں۔ دوسرا یہ ہے کہ آپ نے پڑھنا کتنی مرتبہ ہے، صرف 786 مرتبہ پڑھنا، کتنے دن ہے، 3 دن پڑھنا ہے۔ پڑھنا کس وقت ہے، اتوار والے دن آپ پڑھ سکتے ہیں، اور آپ بدھ والے دن بھی پڑھ سکتے ہیں، جمعے والے دن بھی پڑھ سکتے ہیں، جمعرات والے دن بھی پڑھ سکتے ہیں، اور پیر والے دن بھی پڑھ سکتے ہیں، ماشاءاللہ بہت پیارے دن ہیں تو ان میں پڑھ سکتے ہیں۔ ایک بات یاد رکھیں، اگر عورت اپنے شوہر کو ناراض کرتی ہے تو یقین مانے 70,000 فرشتے اس عورت پہ لعنت فرماتے ہیں۔ اپنے شوہروں کی عزت کریں اور اپنے شوہر کی جو ہے محبت کو خود اپنے ہاتھ سے پہلے گوا لیں اور پھر اس کو ڈھونڈتے پھریں، یہ کہاں کا انسان۔ اگر اب تک آپ نے ہمارا چینل سبسکرائب نہیں کیا تو جلدی سے اپنی بہن کے چینل کو سبسکرائب کر لیں تاکہ آنے والی تمام ویڈیو بآسانی آپ کو مل سکے۔ آپ کو کوئی بھی مسئلہ ہے، جادو، جنات، اسیب، کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے، گھر میں کسی بھی قسم کی پریشانی ہے، رشتوں کی پریشانی، رزق کی بندش، کاروباری پریشانی، کاروباری بندش، باہر جانے کا مسئلہ، باہر جانے کی بندش، یا کسی بھی قسم کا گھریلو جھگڑا،
پریشانی ایون طلاق تک کا مسئلہ ہو تو اپنی اس بہن کو یاد کریں اور چینل پہ آ کے ہمارے یا فیس بک پہ آ کے ہم سے بات کریں. میں انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کروں گی. کسی بھی قسم کا جھگڑا ہے, کسی بھی قسم کی شادی کا مسئلہ ہے, بچوں کی شادی کا, پیار کا, محبت کا, کسی بھی قسم کا, اپنے پیاروں کو پانے کا, کسی بھی قسم کا مسئلہ ہے, اپنی اس بہن کو یاد کریں, انشاءاللہ آپ کی بھرپور مدد کی جائے گی. اور احادیث کو پھیلائیں, نبی پاک صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی امتی ہونے کا فرض نبھائیں. اگر آپ کو حدیث سنتے ہیں اور اس کو آگے بھیج دیتے ہیں, اس سے ہو سکتا ہے کہ آپ کی پوری نسلیں سنور جائیں, آپ کی آل اولاد اور آنے والی نسلیں اس حدیث کا فائدہ اٹھا سکتی ہیں. لوگوں تک جتنی میری ویڈیوز ہیں وہ پہنچائیں تاکہ ان کو احادیث سننے کا موقع ملے. جو میں پریشانی آپ کی حل کرنے کے وظائف بتاتی ہوں, عمل بتاتی ہوں, وہ بھی لوگوں تک پہنچیں گے اور لوگوں کی مدد ہوگی. اور ایک انسان کی جان بچانا یا پریشان حال ایک انسان کی پریشانی کو ختم کرنا ایسے ہیں کہ جیسے پوری دنیا کی خلقت کی پریشانی کو ختم کرنے کے برابر. جزاک اللہ خیرا.